अस्सलाम वालेकुम। कम से कम एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर नीचे कमेंट में डन लिख दीजिए। जो चीज़ तुमसे ले ली गई है, एक वक्त ऐसा भी आएगा कि उस चीज़ की याद भी तुम्हारे ज़हनो दिमाग से निकाल दी जाएगी और अनक़रीब अल्लाह तुम्हें वो चीज़ अता करेगा जिसकी तुम्हें तवक्को भी ना थी। हर चीज़ अल्लाह के हाथ में है, उस पे भरोसा रखो और मुस्कुराते रहो, कभी भी बेसहारा नहीं रहोगे। ज़रूरी नहीं कि तुम्हें सही शख्स से ही मोहब्बत हो, और ये भी ज़रूरी नहीं कि हर शख्स बुरा ही हो, मगर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मुक़द्दर में नहीं होती। हाँ, वो हर शय पे क़ादिर है, बुरे को बेहतर बना सकता है और बेहतर को बिगाड़ भी सकता है। फिर तुम ज़िद पर क्यों अड़े हो? क्यों खुद को अज़ियत में डाल रखा है? खुद को वक्त दो, रब पर भरोसा रखो। किसको कब और क्या देना है वो खूब जानता है, और दर हकीकत वो तुम्हें बेहतरीन से नवाजेगा इंशाअल्लाह। क्या तुमने सोचा है कभी कि कितनी अज़ियत, कितनी तकलीफ, कितना दर्द होगा उस दिल में जो उस लड़की के सीने में धड़कता है, जो कभी रो रो कर तुम्हें अपने अल्लाह से मांगती थी, जो नमाजों और दुआओं में तुम्हें मांगती थी। वही लड़की अब तुम्हारे रवैये की वजह से गिड़गिड़ा कर अपने अल्लाह से तुम्हें भूलने की दुआ करती है। बाज़ दफ़ा अल्लाह आपको आपके सबसे पसंदीदा चीज़ों और लोगों से दूर कर देता है। मकसद आपका दिल दुखाना नहीं होता, दरअसल आपका उस रब के करीब होना मकसद होता है। अगर कहीं भी महसूस हो कि आप अकेले हो तो मत भूलना कि कम से कम आप अकेले नहीं हो सकते। अल्लाह कभी भी किसी को अकेला नहीं करता। उसका नाम जरा दिल से लो, दिल की गहराई से पुकारो उससे। आपकी माँ आपकी एक पुकार पर जब इतना तड़पती है तो वो कितना पास आता होगा, क्योंकि वो तो 70 माँओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। कभी उम्मीद नहीं खोनी, कभी उदास नहीं होना, क्योंकि वो कभी उम्मीद तोड़ता नहीं है। वो दिलों को जोड़ने वाला है, क्योंकि वो नूर है, दिल का नूर। जब अपना गम किसी से बयान ना कर सको, जब अपनी कैफियत खुद ही ना समझ सको, जब कोशिश कर कर के थक जाओ, जहन काम करना छोड़ दे, आंसुओं में कमी ना आए, तमाम दिन एक से गुजरने लगे, तो खुद को थकाना छोड़ दो। सोचों के गर्दाब को झटक दो, अपना आप हालात के हवाले कर दो। उस एक ज़ात के भरोसे, वो इतना रहीम है कि उस पे भरोसा करने वाले को तन्हा नहीं छोड़ता। उसे उम्मीद देता है, दिलासे देता है, अपने होने का यकीन दिलाता है। मुश्किल में डालता है तो खुद ही उस मुश्किल से निकलने का वसीला भी बनाता है। इम्तहान लेता है ताकि तुम साबिर बनो, आजमाइश में डालता है ताकि तुम शाकिर बनो, रुलाता है ताकि साफ दिल रहो, चुप भी करवाता है ताकि यकीन करो। जगह जगह अपने होने की, अपने साथ की यकीन दहानी कराता है। ना तो तेरे रब ने तुझे छोड़ा है और ना वो तुझसे बेजार हुआ है। सुकून मिलता है ना ये पढ़ के, और वो चुनता उन्हीं को है जिनको वो खास करना चाहता है। फिर गम किस बात का? ये बात भी कितना सुकून देती है कि हमें रोते हुए कोई और नहीं बल्कि हमारा खालिक देख रहा है, और हमारे आंसू खास हो रहे हैं। अल्लाह जो करता है अच्छे के लिए करता है, तुम नहीं जानते मगर वो खूब जानता है। कुछ दरवाजे हम रो रो कर खुलवाना चाहते हैं, मगर अल्लाह वो दरवाजे हमारी हिफाजत के लिए बंद रखता है। अल्लाह को छोड़ दोगे तो कोई चीज़ हाथ नहीं आएगी। जहाँ इतना सब्र किया है वहाँ थोड़ा सब्र और सही। फिर देखो, जो अब तक तुम्हारे नसीब का हिस्सा नहीं था वो भी तुम तक पहुँचा दिया जाएगा। गम ना करो, अल्लाह तुम्हारे साथ है। एक हार पे हर उस फतह को भूल गए हो जिससे अल्लाह ने तुम्हें हमकिनार किया है। उसकी रहमतों को याद करो और ज़हन नशीन कर लो कि तुम्हारा रब हर शय पे कामिल है। इंसानी फितरत ऐसी होती है कि जो चीज़ इस दिल को तकलीफ पहुंचाती है और तोड़ती है, फिर भी उसी की तरफ भागता है, इस उम्मीद के साथ कि इस दिल को वहीं से सुकून मिलेगा। हालांकि वो चीज़ या वो शख्स कभी भी आपके लिए सुकून का बायस नहीं बन सकता। जिसकी वजह से आपकी रूह बेसुकून हो, मोहब्बत सुकून का दूसरा नाम है। जिस मोहब्बत में सुकून नहीं होता
اس میں اللہ کی کبھی رضا نہیں ہوتی، تبھی تو وہ ہمیں لوگوں کے چھپے ہوئے رنگ دکھاتا ہے کہ کون کیسا ہے، اور پھر فیصلے ہمارے ہاتھ میں چھوڑ دیتا ہے کہ ہم ان سے دور ہو جاتے ہیں یا نہیں۔ اللہ پاک ہمیشہ انسان کے سامنے دو راستے رکھتا ہے، ایک وہ جس میں اس کی بہتری ہوتی ہے، اور دوسرا وہ جو تکلیف کا باعث ہوتا ہے۔ آپ کا انتخاب ہے کہ آپ کس کی طرف بھاگتے ہیں، اور مت بھولو کہ یہ دل بس وہی جوڑ سکتا ہے جس نے اسے بنایا ہے۔ تمہیں پتا ہے نا کہ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ تم نے اپنے فیصلے اللہ پر چھوڑ تو دیے ہیں، مگر دل سے نہیں چھوڑ۔ تم اب بھی چاہتے ہو کہ کاش فیصلہ وہی ہو جو تمہاری خواہش ہے۔ یہ کیسا اعتبار ہے بھلا؟ سمندر کے بیچ کھڑے شخص کو اس بات سے کیا غرض کہ کشتی آڑ لگے گی یا پار؟ اسے تو بس یہ یقین ہونا چاہیے کہ میں ڈوب بھی گیا تو یہ میرے لیے آر یا پار جانے سے بہتر ہوگا۔ یہی تو اعتبار کا امتحان ہے۔ اللہ جتنی محبت اپنے بندے سے کرتا ہے وہ آپ کے گمان سے بھی آگے ہے۔ ہم صرف وہ دیکھتے ہیں جو ظاہری خوبصورت ہے، جبکہ اللہ یہ بھی جانتا ہے کہ آپ کے لیے کیا خوبصورت ہے۔ یقین کرو جس دن اس اعتبار پہ فیصلہ اللہ پہ چھوڑ دو گی کہ جو بھی ہوا میرے لیے وہی میرے لیے بہترین ہوگا، اس دن نہ صرف آپ بے چینی سے نکل آئیں گے بلکہ فیصلہ آپ کے گمان سے زیادہ بہترین ہوگا، کیونکہ اللہ ساری دنیا اور لوگوں کے دلوں سمیت ان کی سوچ کے رخ تک سے واقف ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ وہ لا حاصل سے ملوا سکتا ہے، وہ برے کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ہماری سوچ بھی وہاں نہیں جا سکتی، وہ جہاں سے وسیلے نکال دیتا ہے۔ کسی کے کہنے یا نہ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس اتنا یاد رکھیں کہ وہ پلک جھپکتے ہی نصیب بدل دیتا ہے۔ بدلہ لینا میری فطرت میں نہیں، بدعا دینا میری عادت نہیں۔ مجھے جس سے شکایت ہو، میرا دل جس نے دکھایا ہو، میں آنکھیں بند کر لیتی ہوں، ایک لمبی سانس لیتی ہوں اور سب کچھ خدا پر چھوڑ دیتی ہوں۔ کسی کا دل نہ دکھاؤ۔ اگر اس نے صبر کر کے اللہ پہ چھوڑ دیا تمہارے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ جب کوئی تمہیں بے وجہ رلائے تو تم اپنے آنسو اس یقین کے ساتھ صاف کر لینا کہ زندگی کے کسی موڑ پہ وہ تم سے زیادہ روئے گا۔ بے شک اللہ بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ کیا ہوا اگر کوئی چھوڑ گیا تو؟ اللہ تو موجود ہے نا۔ کیا ہوا جو کوئی تمہیں پسند نہیں کرتا؟ اللہ تو کرتا ہے نا۔ کیا ہوا جو اگر سب بھی کھو چکے ہو تم؟ اللہ تو پاس ہے نا۔ اور جب تک اللہ ہے تم نے کچھ نہیں کھویا۔ سب کھو کر بھی اگر اللہ کو پا لیا تو سب پا لیا ہے تم نے۔ مقصد تو اللہ ہے نا، اور اگر مقصد پاس ہے تو نقصان کیسا؟ ہاں لیکن وہ درد جو لوگوں کے جانے پر تمہیں کھوکھلا کر رہا ہے، وہ درد تو ساتھ ہے، تو بانٹو وہ درد اپنے اللہ سے جو اس درد کو مٹانے پر بھی قادر ہے۔ غلط لوگوں سے محبت ہی تمہیں اللہ کی محبت تک لے جاتی ہے، اور جب تم اللہ کی محبت تک پہنچ جاتے ہو تب اللہ تمہیں اس انسان سے نوازتا ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے اور جو تم سے محبت کرتا ہے۔ اللہ کی محبت تو کبھی بھی معمولی نہیں ہو سکتی نا۔ وہ جانتا ہے تم تھک گئے ہو، وہ جانتا ہے کہ تم صبر کر رہے ہو اور اپنی دعاؤں کی قبولیت کا انتظار کر رہے ہو۔ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی تم نے اپنی آس اس رب سے لگائی ہے اور امید بھی اب تک ختم نہیں ہوئی۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ اللہ دل میں بستا ہے، اور تمہارا دل جانتا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اور وہ ایک دن تمہاری دعا پر کن فرما دے گا۔ یہ ہمت، صبر، توکل سب اللہ ہی نے تمہیں دیا ہے۔ یہ جو تم اتنی مضبوطی سے ان کٹھن راستوں کو طے کر رہے ہو، یہ جتنے وسوسے آ رہے ہیں نا تمہیں، یہ سب شیطان کی وجہ سے ہے۔ مگر یاد رکھو کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ تمہیں وسوسے دیتے دیتے تھک جائے گا، اور جب وہ تمہاری یقین اتنا پختہ دیکھے گا تو وہ خود ہی ہار مان جائے گا۔ یہ تمہارا ایک ہی دعا پہ اٹکے رہنا اور صبر کرنا ہی اللہ سے کن کہلوا دے گا، اور پھر آخر دعا کے آگے تو نصیب بھی ہار جاتا ہے نا۔ اگر آپ حرام چھوڑ دیں، جس چیز سے منع کیا گیا ہے اس کو اللہ کے لیے ترک کر دیں، تو اللہ وہی چیز کچھ ہی عرصے میں آپ کو حلال بنا کر دے دے گا۔ یہ امام ابن قیم نے 700 برس پہلے کہا تھا کہ آپ جانتے ہیں اللہ کسی کا کچھ نہیں رکھتا، وہ بہت غیرت والا ہے،
آپ جو بھی اس کی راہ میں صدقہ کریں یا قربانی تو وہ اس کو کئی گناہ برکت دے کر آپ کو لوٹا دیتا ہے۔ اس لیے حرام کو چھوڑ دیں اس یقین کے ساتھ کہ اللہ اس کو حلال بنا کر آپ کو لوٹا دے گا۔